درس قرآن کا 337 سبق لفظی ترجمہ اور مختصراً تشریح کے ساتھ جاری ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ ربی زدنی علما، اللہم ربی زدنا علما، اللہم فقہنا فی الدین، آمین یا رب العالمین۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آئیے سبق کا آغاز کرنے سے پہلے چھوٹا سا درس سماعت فرمائیے۔ سورہ احزاب آیت نمبر 6 سے سٹارٹ ہے۔ فرمایا النبی اولی بالمؤمنین من انفسہم، نبی بہت شفقت کرنے والا ہے مسلمانوں پر جانو ان کی سے۔ فرمایا کہ پیغمبر جو ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو مسلمانوں پر خود ان سے زیادہ مہربان ہے۔ وازواجہ، اور بیویاں اس کی، امہاتہم، مائیں ہیں ان کی، وَأُولُو الْأَرْحَامِ بَعْضُهُمْ أَوْلَىٰ بِبَعْضٍ فِي کتاب اللہ، اور قرابت والے بعض ان کے نزدیک تر ہیں بعضوں سے، فی کتاب اللہ، بیچ کتاب اللہ کے، من المؤمنین، ایمان والوں سے، والمہاجرین، اور ہجرت کرنے والوں سے، الا ان تفعلوا، مگر یہ کہ کرو، الی اولیائکم معروفا، طرف دوستوں اپنیوں کی احسان، کان ذالک فی الکتاب مستورا، ہے یہ بیچ کتاب کے لکھا ہوا۔ فرمایا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں مسلمانوں پر ان کی جانوں سے زیادہ جو ہے مہربان ہیں، اور جو اس کی بیویاں ہیں وہ تمہاری مائیں ہیں۔ فرمایا آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کے دل میں میری محبت اس کے باپ اور اولاد کی محبت سے، حتیٰ کہ خود اس کی اپنی ذات کی محبت سے بڑھ کر نہ ہو جائے۔ فرمایا کہ اس وقت تک تمہارا دین کامل ہی نہیں، تم مکمل مومن ہی نہیں ہو سکتے جب تک کہ تمہارے دل میری محبت اپنے باپ اولاد کی محبت اور خود، حتیٰ کہ خود اپنی ذات کی محبت سے بڑھ کر نہ ہو جائے تو تم کامل مومن ہی نہیں ہو سکتے، مسلمان ہی نہیں ہو سکتے۔ پھر آگے فرمایا کہ جو تمہارے لیے جو ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بیویاں ہیں وہ تمہاری مائیں ہیں۔ اور آگے فرمایا کہ قرابت والے جو ہیں جب ہجرت کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مہاجرین انصار مدینہ کے درمیان مواحات یعنی بھائی چارہ قائم کر دیا، تو وہ جو ہے جس کی اس بنا پر وہ دوسرے کے وارث بھی ہوتے تھے، اور جو ہے جائیداد جو ہے اس میں بھی وارث قرار دیے جاتے تھے۔ تو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور جو ہے جو مکہ کے جو تھے
मुसलमान हिजरत करके मदीना आए तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंसार मदीना और महाजरीन में जो है एक भाईचारा कायम कर दिया, जिसके तहत जो है उन्होंने अपने भाई जो है महाजर भाई की जो है हर तरह से जो है उनकी जो है भाईचारा की मिसाल कायम कर दी। उनके अपनी जो है जायदाद में, अपनी जो है कारोबार में जो है शरीक किया। लेकिन महाजरीन भी जो थे वो हुदार थे, उन्होंने कहा कि हमें बाज़ार का रास्ता दिखाइए कि हम खुद अपनी मेहनत के बलबूते पर जो है करेंगे अपना रोज़गार का सिलसिला। और कुछ तो अंसार ऐसे भी थे कि जिन्होंने जो है 2 बीवियाँ थी, एक बीवी देने पर जो है फ़ारग करके एक बीवी देने पर भी जो है दरेग ना किया। अंसार ने मिसाल कायम कर दी भाईचारे की। तो अब इधर जो है इसका जिक्र है कि जो है जो मोमिनीन जो महाजरीन और जो अंसार में जो भाईचारा था वो जायदाद में इसके वारिस होते थे। अब ये इस आयत की रूह से विरासत जो है मंसूख कर दी और रिश्तेदारों को जो है वारिस करार दिया गया। और मगर ये और बात है कि तुम अपने दोस्तों से कोई अच्छा सलूक कर लो। तो यही हुक्म अल्लाह की किताब लोहे महफूज कुरान पाक तौरात में लिखा हुआ है। व इज़ आखज़ना मिनन नबिय्यीना मीसाकहुम व मिनका व मिन नूह इब्राहीम व मूसा ईसा इब्न मरयम। और जिस वक्त के लिया हमने नबियों से अहद उनका और तुझसे और नूह अलैहिस्सलाम से और इब्राहीम अलैहिस्सलाम से और मूसा अलैहिस्सलाम से, ईसा बेटे मरियम के से, व अखज़ना मिनहुम मीसाकन गलीज़ा और लिया हमने उनसे आहद गाड़ा। लियसल सादिकीना ताकि सवाल करे सच्चों को। यहद गो अंबिया से लिया गया, मगर इस आयत में जो है खास तौर पर 5 उलुल अज़्म पैगंबरों के नाम जिक्र किए, जिनसे मकसद दूसरे अंबिया पर इनकी अजमत और फजीलत जाहिर करना है। और ना हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बावजूद आखिरुज़्ज़मा होने के उन्हें इधर जो है उनकी ज़ात सबसे अफजल है। तो ये अहद लिया गया कि जो है अल्लाह ताला के दीन को कायम करेंगे और उसमें तफरकाबाजियाँ जो हैं वो उसमें नहीं राइज होंगी। और अल्लाह ताला का दीन है, अल्लाह ताला से ने अहद लिया कि गाढ़ा पक्का अहद लिया कि मेरे दीन को जो है उसे कायम करोगे, उसको राइज करोगे, लोगों तक मेरा पैगाम तौहीद का पहुँचाओगे। जो भी तौरात, अंजील और ज़बूर और कुरान पाक में जो अहकाम इलाही हैं वो लोगों तक पहुँचाएंगे। नमाज, रोज़ा, ज़कात, पर्दादारी और जन्नत मिलेगी जो इन अहकाम को अपनाएगा। और जो इससे जो है नाफरमानी करेगा वो दोज़ख का मुस्तहिक करार दिया गया। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला जो इस अहकाम है इलाही है कुरान पाक में, हमें उस पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। फिर फरमाया कि इससे मतलब ये था लियसल सादिकीन सिद्कीहिम वादलिल काफिरीन अज़ाबन अलीमा। इससे ये मतलब था कि क़यामत के दिन सच्चों पैगंबरों से उनके सच का हाल पूछेगा और जो इन्होंने इनकी कहना माना होगा अहकाम इलाही जो लेकर आए पैगंबर, उन की जो है पैरवी की होगी तो उनके लिए जन्नत, और जिन्होंने नाफरमानी की होगी उनके लिए जो है काफिरों के लिए अजाब तैयार रखा है दर्द देने वाला।
اللہ تعالیٰ نے جو ہے واضح پیغام اپنے جو ہے قرآن پاک کے ضابطہ حیات ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے زندگی گزارنے کے ہر طور طریقہ بتا دیے، جو کہ ہم پر جو ہے فرض ہے کہ ہم ان پر عمل پیرا ہو کر اپنی زندگیوں کو جو ہے اگر قرآن کے مطابق اپنی زندگیاں ڈالی ہوں گی تو ہماری زندگیاں اس قرآن پاک کے تحت جو ہے باعث برکت ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے باعث برکت ہی بنائے اور ہماری زندگیاں جو ہے سکون اور اطمینان کا باعث ہوں۔ تو آئیے اب سبق کی طرف بڑھتے ہیں۔ آتا امر اللہ فلا تستعجلوہ، یہاں حکم آیا اللہ تعالیٰ کا بس مت جلدی کرو اس کو، سبحانہ و تعالی عما یشرکون، پاک ہے وہ اور بلند ہے اس چیز سے کہ شریک کرتے ہیں۔ ینزل الملائکۃ، اتارتا ہے فرشتوں کو، بالروحی، ساتھ روح کے، من امری ہی، علی من یشاء، حکم اپنے سے اوپر جس کے چاہتا ہے، من عبادہ ہی، بندوں اپنوں سے، ان انذروا، یہ کہ ڈراؤ، ساتھ اس بات کے، انہ، بے شک وہ، لا الہ، نہیں کوئی معبود، الا انا فتقون، مگر میں، پس ڈرو مجھ سے۔ خلق السماواتی، پیدا کیا ہے آسمانوں کو، والارض، اور زمین کو، بالحق، ساتھ حق کے، تعالی ما یشرکون، اور بلند ہے اس چیز سے کہ شریک لاتے ہیں۔ تعالی ما یشرکون، بلند ہے اس چیز سے کہ شریک لاتے ہیں۔ خلق الانسان، پیدا کیا انسان کو، من نطفۃ، نطفے سے، فائزہ ہوا نسیم مبین، بس اسی وقت وہ جگڑنے والا ہے ظاہر۔ والانعامی، اور چار پایوں کو پیدا کیا، خلق ہے، پیدا کیا ان کو، لکم واسطہ تمہارے، فی ہے، بیچ اس کے، دفع، اسباب گرمی کا، و منافع، اور فائدے ہیں، ومنہا تاکلون، اس میں سے کھاتے ہو تم، وَلَكُمْ فِيهَا، اور واسطہ تمہارے بیچ اس کے، جمال، جمال ہے، حِینَ تُرِیحُونَ، جس وقت شام کو چگا لاتے ہو، وَحِینَ تَسْرَحُونَ، اور جب چگانے کو نکالتے ہو، وَتَحْمِلُ أَثْقَالَكُمْ، اٹھا لاتے ہیں بوجھ تمہارے، إِلَىٰ بَلَدٍ، طرف کسی شہر کی، لم تکونوا، نہ تھے تم، بالغی ہی، پہنچنے والے اس کے، الا بشق انفسی، ساتھ آدھی جان کے، ان ربکم، بے شک پروردگار تمہارا، لرؤوف الرحیم، البتہ شفقت کرنے والا، رحم کرنے والا ہے۔ ان ربک لرؤوف الرحیم، بے شک رب تمہارا البتہ شفقت کرنے والا، مہربان ہے۔ والخیل، اور پیدا کیے گھوڑے، والبغال، اور خچرے، والحمار، اور گدھے، لترکبوہ، تاکہ چڑھو ان پر، زینتاً، اور واسع زینت کے، وَيَخْلُقُ، اور پیدا کرتا ہے، ما لا تعلمون، جو کچھ کے نہیں تم جانتے، وَعَلَى اللَّهِ، اور اوپر اللہ کے، قصد السبیل، پہنچتی ہے سیدھی راہ، وَمِنْهَا جَائِرٌ، اور بعضی ان میں سے کج ہے، وَلَوْ شَاءَ، اگر چاہتا اللہ، لَهَدَاكُمْ، البتہ ہدایت کرتا، اجمعین، تم سب کو، هو الذی، وہی ذات ہے، انزل، جس نے اتارا، من السماء، آسمان سے، ماء لکم، پانی واسطے تمہارے، منہ، اس میں سے، شراب، پینا ہے، ومنہ، اور اس میں سے، شجر، درخت ہیں، فیہ تسیمون، کے بیچ اس کے چراتے ہو تم، تنبتو، اگاتا ہے، لکم واسطے تمہارے، بہی زرع، ساتھ اس کے کھیتی، والزیتون، اور زیتون، والنخیل، اور کھجور، والاعناب، اور میوے،
वज़ैतून और जैतून व नहील और खजूर वल अनाब और अंगूर वकुल्ल समराती और हर एक फलों से वज़ैतून और जैतून व नहीली और खजूर वल अनाबी और अंगूर व मिन कुल्ल समराती और हर एक फलों से इन फ़ी का बेशक बीच इसके ला जातली कौमी यतफ़क्करून बीच इसके अलबत्ता निशानी है वासे उस कौम के कि फ़िक्र करती है, गौर व फिक्र करती है। वसख़रा मुसख़र किया लकुमुल-लैला वासे तुम्हारे रात को व नहारा और दिन को व शम्सा और सूरज को वल कमरा और चाँद को व नजूमु और तारों को मुसख़रात उन मुसख़र हैं बेअमरी ही साथ हुक्म उसके कि इन्ना फ़ी ज़ालिका बेशक बीच इसके ला जा तिन ली कौमी याकिलून अलबत्ता निशानियाँ है वासे उस कौम के कि समझते हैं, अकल रखते हैं, शऊर रखते हैं। आइए मुख्तसरन तशरीह दुआ की तरफ बढ़ते हैं। फरमाया है काफरान करीब खुदा का हुक्मान पहुँचा, इसकी जल्दी न मचाओ। अल्लाह सुबहान अल्लाह ताला की ज़ात उनके शिरक से पाक और बंदो बदतर है। वो ही अपने हुक्म से फरिश्तों को वही देकर अपने बंदों में से जिस पर चाहता है उतारता है। वही ये है कि लोगों को जतला दो मेरे सिवा कोई सच्चा खुदा नहीं है, तो मुझसे डरते रहो। ज़मीन व आसमान का एक ही सच्चा पैदा करने वाला है, उनके शिरक से बुलंदो पाला है। छुपाया जो है जानवरों को पैदा किया, उनसे गर्म कपड़े सर्दी से बचाव के लिए बनाते हो और बहुत से फ़ायदों के साथ उसका गोश्त भी खाते हो। घोड़े खच्चर गधे ना सिर्फ बोझ उठाते हैं बल्कि तुम्हारी सुमारी का भी फ़ायदा तुम्हें और तुम्हारे बोझ उठाकर जो है एक जगह से दूसरे शहर ले जाते हैं, नहीं तो तुम आधी जान से हलकान हो जाते। हलासा निचोड़ एक पानी, एक सूरज, एक ही ज़मीन, एक ही हवा से कैसे रंग बिरंग फूल पैदा किए। सुबहान अल्लाह ताला गौर फिक्र कीजिए। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम इहदिनस सिरातल मुस्तकीम इहदिनस सिरातल मुस्तकीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदना इल्मा रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन नार। अल्लाह हमारी दुनिया और आखिरत सवार दे। अल्लाह बेज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब के तख्त बना दे। अल्लाह तेरे जो मोतियों बड़े अल्फाज बामनी है, अल्लाह तू इन पे हमें अमल पैरा ताहयाती अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाई। अल्लाह बेज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब के तहत हमारी ज़िंदगियाँ डाल दे, सुकून इत्मीनान खुशी और रख़्त वाली बना दे। या हिय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका सगीस या हिय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका सगीस या हिय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका सगीस ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन अज़बिल बास रब्बिन नास वशफी अंत शाफी ला शफ़ा शफ़ान ला युगादिरु सकमा। अल्लाह तो हमारी ज़िंदगी अल्लाह से तो तंदुरुस्तियों से मालामाल फरमा, अल्लाह से तो तंदुरुस्तियों से हमारी ज़िंदगियाँ मनवर फरमा, अल्लाह से तो तंदुरुस्तियों से हमारी ज़िंदगियाँ मुज़य्यन फरमा। हमारे मरीज़ों को अल्लाह से तो सलामतियाँ दे दे, हर बरकत वाली ज़िंदगियाँ दे, हर वाफियत वाली ज़िंदगियाँ दे। अल्लाह तू अपने ख़ास करम से नवाज, अल्लाह अपने ख़ास करम से नवाज, अल्लाह अपनी ख़ास रहमत का साया हमारे अल्लाह सरों पे रखना, अल्लाह अपनी ख़ास रहमत का साया रखना, अल्लाह अपनी ख़ास रहमत का साया रखना, अल्लाह अपनी ख़ास फजल से नवाजे, अल्लाह अपने ख़ास फजल से नवाजे। अल्लाह परेशान वालों की परेशानियाँ दूर फरमा, बेरोज़गारों को रोज़गार अता कर। अल्लाह जिनके कारोबार नहीं उनके कारोबार चला, अल्लाह बच्चियों को नेक सबब बना के घर ले आ। अल्लाह बेऔलादों को नस्ल औलाद से नवाजे, परदेसियों को तो अपने ज़मान में रखना, आल औलाद समेत अल्लाह से तो सलामतियाँ देना, हर बरकत वाली ज़िंदगियाँ देना, हंसों के हसद से बचाना।
اللہ بغض کینے سے بچانا، اللہ تو اللہ مزوری و محتاجی سے بچانا، اللہ مزوری و محتاجی سے بچانا۔ حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم۔ حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم۔ حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم۔ ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما انما اشكو بثي واحزني على الله اللهم انا نجعلك في نحور ونعوذ بك من شرور ما اللهم انا نجعلك في نحور ونعوذ بك من شرور صبر جمیل اللہ المستعان علی ما تصفون۔ رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا۔ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم۔ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم۔ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض لا فی السماء وهو السمیع العلیم۔ اللہ نفع مند علم میں اضافہ فرما، مدارج پہ پنجا، مارج پہ پنجا۔ اللہ تو اس کام میں اللہ تو مددگار بن جا، ولی نصیر بن جا۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا، ربنا ولا تحمل علینا اصرا کما حملته على الذین من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتعز من تشاء وتعز من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير بيدك الخير بيدك الخير انك على كل شيء قدير، تولج الليل في النهار تولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب، ترزق من تشاء بغیر حساب، ترزق من تشاء بغیر حساب۔ اللہ اچھے اچھے کھانوں سے کثرت سے جولیاں بھر دے، اچھے اچھے پناہوں سے کثرت سے جولیاں بھر دے، اچھے اچھے پھلوں سے کثرت سے جولیاں بھر دے۔ اللہ تو فلسطین کی مدد فرما، اللہ فلسطین کی تو مدد فرما۔ اللہ جو انہیں ظلم ڈھا رہے ہیں اللہ انہیں نیست و نبود کر دے، انہیں نیست و نبود کر دے۔ اللہ مسجد اقصیٰ کی تو آزاد کروا، پھر سلطان ایوبی پیدا کر، تو فضل فرما۔ اللہ ہمارے مرحومین کو اللہ جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما۔ اللہ ہمیں جو ہے صدقہ جاریہ بنا، اپنے والدین کے لیے اللہ صدقہ جاریہ بنا، اللہ تو صدقہ جاریہ بنا، ان کے قبروں کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا، جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا۔ اللہ تو ہم پہ اپنا رحم فرما۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا، ربنا ولا تحمل علینا اصرا کما حملته على الذین من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الكافرين، انصرنا على القوم الكافرين۔ اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد۔ حسبنا الله ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصير، حسبنا الله ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصير، حسبنا الله ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصير۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، سلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، آمین یا رب العالمین۔